کر جائیں گے گھر کے، اس مہیلا کا فون بند کرا کے سرکاری گاڑی میں بٹھا کے پیچھے والے دروازے سے نریندر مودی کے گھر لے کے جایا جاتا ہے. اور اس کے بعد شی واز ٹیکن ٹو دا فرسٹ فلور اینڈ گیون اے روم اکراس دا چیف منسٹرز بیڈ روم. اس کو فرسٹ فلور میں لے جاتے ہیں اور مودی جی کے بیڈ روم کے بغل والے کمرے میں کہتے ہیں تمہیں یہیں رہنا ہوگا. اگلے دن وہ مہیلا لکھتی ہے کہ ہولی کا تہوار تھا اگلے دن. بہت سارے لوگ مودی جی سے ملنے آئے لیکن مودی جی کیول تھوڑی دیر کے لیے نیچے گئے ملنے کے لیے، اس کے بعد واپس کمرے میں آ گئے. ان ملنے والوں میں آنندی بین پٹیل بھی گئی تھی. شری مودی اٹینڈنٹ ٹو دیم بریفلی اینڈ ریٹرن ٹو ہز کوارٹرز. بہت تھوڑی دیر کے لیے لوگوں سے ملے، اس کے بعد اپنے کمرے میں واپس آ گئے. یہ مہیلا اس بیچ میں بیمار بھی ہوتی ہے. شی ڈیولپڈ اے فیور اینڈ ریکویسٹڈ اے فیزیشین. وہ کہتی ہے میری طبیعت خراب ہے، کسی ڈاکٹر کو بلا دو. تو مودی جی کیا کہتے ہیں اس سے؟ مودی جی اس سے کہتے ہیں کہ کالنگ اے فیزیشین از امپاسبل. ڈاکٹر کو تو ہم بلا ہی نہیں سکتے، کسی کو پتا لگ جائے گا کہ تم یہاں پہ آئی ہوئی ہو. اور اس کے بعد مودی جی اس کو اپنے جیون کی گھٹنائیں سنانے لگ جاتے ہیں اور اگلی بار اس کو کار سے بھیجا جاتا ہے. اس کے بعد اسی ایفیڈیوٹ میں لکھا ہے جو سپریم کورٹ کے اندر جمع کیا گیا ہے کہ وہ مہیلا بھاونگر جاتی ہے جس وقت مودی جی ساؤتھ افریقہ کے ٹور میں گئے ہیں، اور وہاں سے بھی مودی جی کو چین نہیں پڑتا، وہاں سے بھی اس کو فون اور ایس ایم ایس کرنے کا سلسلہ جاری رکھتے ہیں. پیٹیشنر فاؤنڈ دا شی واز کانسٹنٹلی ان ٹچ وتھ شری مودی ہو واز ابراڈ اینڈ پروبیبلی ان ساؤتھ افریقہ ایٹ دا ٹائم. شی آلسو کنویڈ ٹو دا پیٹیشنر دیٹ شری مودی آسکڈ ہر اباؤٹ دا پیٹیشنر آف ہز روٹین اینڈ ہیبٹس اینڈ ویدر دا پیٹیشنر نیو اباؤٹ دا ریلیشن شپ دے شیئرڈ. ان ون کنورسیشن مس showed the petitioner a text message that the chief minister has sent her from abroad. اور خاص طور پہ اس مہیلا سے بات کرنے کے لیے الگ موبائل نمبر مودی جی نے رکھا ہوا تھا، وہ موبائل نمبر بھی اس ایفیڈیوٹ کے اندر دیا گیا ہے. اس کے بعد اس سے بھی زیادہ خطرناک بات ہوتی ہے. اس پیٹیشنر پردیپ شرما جنہوں نے سپریم کورٹ میں ایفیڈیوٹ دیا، ان کے پاس ایک لیٹر آتا ہے کہ ایک سی ڈی ہے اس مہیلا کی کسی ویکتی کے ساتھ سیکس کرتے ہوئے، اور وہ سی ڈی جو ہے وہ سرکار کے پاس ہے، اسی لیے پردیپ شرما اس مہیلا سے ملنا بند کر دیں. اور اس لیٹر کے آنے کے بعد پردیپ شرما کے ساتھ کئی طرح کے ٹارچر ہونے لگتے ہیں. اور پردیپ شرما یہ کہتے ہیں لاسٹ میں، اٹ ناؤ اپیئرس ٹو دا پیٹیشنر دیٹ شری مودی اسٹارٹڈ بلیونگ دیٹ دا ویڈیوز انوالوگ مس پر ہیو انکلوڈیڈ شری مودی ہمسیلف. یعنی کہ مودی جی کو یہ لگا کہ مودی اور اس مہیلا کے بارے میں جو ویڈیو سی ڈی ہے وہ خود اس پیٹیشنر کے پاس آ گئی، اور اسی لیے اس پیٹیشنر کے ساتھ کئی طرح کے کیس اور کئی طرح کے معاملے درج کر کے ان کا پورا کیریئر برباد کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. اور ادھیکش مہودے، یہ سی ڈی اور آڈیو ریکارڈنگ اس کے بہت شوق ہیں. تجندر گپتا جی کو آج ان کے سارے شوق پورے کر دیتے ہیں سدھان سبھا کے اندر. ابھی بھی گئے کہ میں جا کے باہر دکھاؤں گا لوگوں کو ایک آڈیو سی ڈی. ایک سی ڈی میں اس ودھان سبھا میں آن ریکارڈ رکھنا چاہتا ہوں، اور یہ سی ڈی امت شاہ کی ہے، امت شاہ کی پولیس ادھیکاریوں کے ساتھ بات چیت کی ہے. اور یہ سی ڈی وہ گھنونا سچ ہندوستان کے سامنے لے کے آتی ہے کہ کیسے ایک مکھیہ منتری ایک لڑکی اپنے سے آدھی عمر کی لڑکی کے پیچھے پڑتا ہے، اور پیچھے کیسے پڑتا ہے، پوری کی پوری پولیس اس کے پیچھے لگاتا ہے. کیول پولیس نہیں، وہاں کی انٹیلیجنس ایجنسی اور یہاں تک کہ اے ٹی ایس کے ادھیکاریوں تک کو بھی ایک لڑکی کے پیچھے لگا دیتا ہے اس کی ایک ایک پل کی خبر رکھنے کے لیے. پولیس ادھیکاریوں کے بیچ میں خود پولیس ادھیکاری سنگھل 267 فون کال کا ریکارڈ ہے، 267 کالوں کا ریکارڈ دیا گیا ہے، سی بی آئی کے پاس بھی دیا گیا تھا. اور اس میں سنگھل نے خود بولا ہے اگست سے لے کر سپٹمبر 2009 کے بیچ میں اس لڑکی کے پرائیویٹ موومنٹ اور پرائیویٹ کنورزیشنز کو ریکارڈ کرنے کے لیے، پیچھا کرنے کے لیے امت شاہ کس طریقے سے پولیس والوں کو نردیش دے رہے ہیں. میں چاہتا ہوں سدن کے اندر اس سی ڈی کو چلایا جائے. سر کیا ہے ہمارا کمپنی میں جو لوکیشن لیتو ہے ہمارا پر 14-29 لوکیشن پر تیار جاوا ہے سر، یہ ہے 29 پر جی. تو بلا چھوکرا جوڑے گیا نا کی بات نا سر بھائی، یہ جو سر لوگوں کی خبر پڑی ہے آپ کو سر، آپ کا مانا تو بالکل کیا ہے سر، مطلب لوکیشن پر کمپنی میں بھی لے کر روٹ ہوئے تو پرفیکٹ لوکیشن ہے سر. لوکیشن میں کیوں کیا ہے جی تو بات مجھے لے نو ہے جی سر، ٹاور ایک لوگوں کو بتائی رہو چاہے مجھے سیل آئی ڈی آوا چاہے بیجو سیل آئی ڈی ہوتی ہے تو خبر پڑی جائے کہ بیجی سیل آئی ڈی پر پکڑا چاہے جی سر.
اس میں امت شاہ جی سنگل نام کے ادھیکاری کو کہہ رہے ہیں کہ وہ جہاں گجراتی میں یہ بات کہہ رہی ہے اور ان کو یہ بول رہے ہیں کہ اس جگہ کے موبائل ٹاور کی سوری ریکارڈنگ لے لو, جس ہوٹل میں وہ رکی ہے ساری ریکارڈنگ لے لو, اور جو لڑکا اس لڑکی سے ملنے کے لیے آنے والا ہے اس کے سارے ڈیٹیل چاہیے. آگے سنیے. छोकरी मुंबई जवानी है तो पेड़ मुंबई ना जाए. राइट राइट वो समझे तो हाँ समझी गए समझी जरा जोड़ा तुम जी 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 अरे तांडा विमान जरा जोड़ा लो जी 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 जी. وہ لڑکی شام کی فلائٹ سے ممبئی جانے والی ہے اور مودی جی ادھیکاری کو کہہ رہے ہیں کہ گو ایئر کی فلائٹ ہے, کسی حالت میں بھی ممبئی نہیں پہنچنی چاہیے. امیت شاہ بول رہے ہیں, بار بار بول رہے ہیں کہ صاحب کو سب پتا ہے, صاحب کو سب پتا ہے, صاحب پتا کرنا چاہتے ہیں اس لڑکی کے بارے میں, صاحب کو سب پتا ہے اور کسی بھی حالت میں یہ ممبئی نہیں پہنچنی چاہیے لڑکی. خبر پڑے گا ہوٹل پن جو لیدی ہے مانسو پن برابر گوٹھویلا ہے تمام ویوستھا تھئی گئی سر کیا مطلب مین گیٹ نی سامے جو ایک مانس گوٹھوئی گیو ہے اجیت مہودے اس میں امیت شاہ کہہ رہے ہیں کہ مودی جی میرے ساتھ ہی بیٹھے ہیں, صاحب میرے ساتھ ہی بیٹھے ہیں, صاحب کہہ رہے ہیں کہ اندر دو ہیں ایک لڑکی اور ایک لڑکا ہے, ان کے سارے نظر رکھو. وہ پولیس ادھیکاری کہہ رہے ہیں کہ میں نے پوری ٹیم لگائی ہے, جیسے ہی وہ ہوٹل سے باہر نکلیں گے ہم ان کا پیچھا کریں گے, ایک ایک ریکارڈ ہمارے پاس ہے, ان کے فون ریکارڈ ہو رہے ہیں. اور یہ امیت شاہ بول رہے ہیں اس وقت وہاں گرہ منتری کو, یعنی گرہ منتری ایک لڑکی کا پیچھا کر رہا ہے, پوری کی پوری پولیس کی فورس لگی ہوئی ہے, مکھیہ منتری اس لڑکی میں انٹرسٹ لے رہے ہیں, مکھیہ منتری اس کو اپنے گھر بلا رہے ہیں, گھر پیچھے والے دروازے سے آنی چاہیے, فون سوئچ آف رہنا چاہیے, ڈاکٹر بھی نہ آ جائے غلطی سے اس لڑکی کے ساتھ کچھ ہو جائے, ساؤتھ افریقہ میں جا کے بھی چین نہیں پڑ رہا.